او کملیا تو سمجھتا ہے کہ دلیل ہدایت یہ نہیں ہے؟ او اگر نہیں ہے تو بتا کون رہا ہے یہ سمجھا کر ان کو دلیل ہدایت کیا کون رہا ہے؟ جو جہاں قدم رکھ دے وہ جگہ ہی صراط مستقیم بنتی ہے. ان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. فرمایا صراط مستقيم کہیں اور نہ ڈھونڈو, محمد کے قدم کا نام ہی صراط مستقيم. آٹھواں پارا اٹھا کے دیکھو, ان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. اور کہ کسی کے نشانے قدم پر مت جاؤ, محمد کے نشان قدم پر جاؤ. کیوں؟ یہ ہے صراط مستقیم. اور پوچھا, یا رسول اللہ جب آپ اس روئے زمین پر چلتے ہوئے نظر نہ آئیں پھر کس کے نشان قدم پر جائیں؟ فرمایا, پھر تم حسن و حسین کے نشان قدم دیکھنا, پھر علی کے نشان قدم دیکھنا, پھر ان کی اولاد کے نشان قدم دیکھنا. جہاں میری اہل بیت ہو اس راستے کو لازم پکڑ.